अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और दिलचस्प भी और ख़तरनाक भी, जो भी आप कह लें, क्योंकि हमें बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि मामलात में स्मूथनेस आने के बजाय या कोई हम ये देखें कि ठहराव आए या तहम्मुल आए या कोई बात ऐसा लगे कि किसी तरफ लग रही है, बल्कि उसमें शदीद बिगाड़ नज़र आ रहा है और लग रहा है कि मज़ीद तसादुम की तरफ मुल्क बढ़ रहा है। मुख्तलिफ इदारे, मुख्तलिफ शख्सियात जिस तरीके से आमने सामने खड़े हैं, ये मुल्क के लिए कोई अच्छे इशारे नहीं हैं, कोई अच्छी अलामात नहीं हैं। तो बहरहाल आज कुछ ख़बरें आपके साथ पहले अपडेट्स शेयर कर लेते हैं जनाब। एक तो बड़ी इम्पॉर्टेंट ख़बर, ऐसे लग रहा है कि दुनिया की सबसे अहम तरीन ख़बर जो है वो आज टीवी चैनल्स को मिल गई है और अब तो पता नहीं क्या हो जाएगा। और वो ख़बर ये है कि एक पार्टी के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात ने मुख्तलिफ सहाफ़ियों से राब्ते रखे हुए थे, ना सिर्फ मुल्क में बल्कि बैरून मुल्क भी। मतलब इससे ज़्यादा बड़ी और ख़तरनाक ख़बर क्या हो सकती है, इससे बड़ा क्या इंकशाफ हो सकता है कि रऊफ़ हसन के बैनुल-अक़वामी सहाफ़ियों से राब्ते थे। है ना हैरत अंगेज़ इंकशाफ। तो इसके ऊपर थोड़ी तफसीलात आप तक फराहम करते हैं। फिर जी साबिक IG जेल खाना जात सलीम बेग को गिरफ्तार कर लिया गया। इससे पहले डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल मोहम्मद अकरम लापता कर दिए गए। मैं डेलिबरेटली ये लफ्ज़ लापता इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि अभी तक उन्हें कहीं पेश नहीं किया गया अदालत में। मुख्तलिफ ज़राए के तवस्सुत से ये ख़बरें आ रही हैं कि जी उनको गिरफ़्तार कर लिया गया और उन्होंने बेसिकली इमरान खान साहब की बड़ी सहूलत कारी की थी, इस वजह से उन्हें पकड़ लिया गया और बड़े नेटवर्क का इंकशाफ हो गया। लेकिन हकीकत यह है कि अगर ये सब दुरुस्त भी है तो बहरहाल उन्हें किसी अदालत में ही पेश करके आप रिमांड ले सकते हैं, मज़ीद तफ्तीश कर सकते हैं कि उन्होंने कौन से खिलाफ कानून जाकर इमरान खान साहब की सहूलत कारियाँ की हैं, तो वो सामने आनी चाहिए। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर अब 2-3 दिन का वक्त गुजर चुका है, उन्हें किसी जगह पर भी प्रोड्यूस नहीं किया गया है और अब उनकी फैमिली ने बाकायदा बाजियाबी के लिए लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच से रुजू भी कर लिया है। इसके ऊपर मज़ीद बात करेंगे। बज़ाहिर PTI की एक और नशिस्त ऐसा लग रहा है कि PMLN की झोली में गिरने जा रही है और अब क्यों ऐसा मैं कह रही हूँ, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ इंटरनेट के इशू के हवाले से काफ़ी गर्मा गर्म ख़बरें हैं, क्योंकि अब जो नौजवान हैं या जो IT से मुतल्लिका अफराद हैं, वाबस्ता अफराद हैं, वो भी अब बरसरे आम शिकायत करते नज़र आ रहे हैं कि उनका जो बिज़नेस है वो बिल्कुल बैठ गया है। और अब हामिद मीर साहब इस सिलसिले में क्या कदम उठाने जा रहे हैं ये भी आपको बताएंगे। तो काफ़ी कुछ है जिस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात करते हैं जो आज सबसे ज़्यादा बड़ी खबर की तरह मुख्तलिफ TV चैनल्स पर ब्लिंक कर रही थी खबर, वो थी कि रऊफ़ हसन के बैनुल-अक़वामी सहाफ़ियों से ताल्लुक़ात हैं और ख़ास तौर पर इनमें 2 सहाफ़ियों का नाम आ रहा है और ये हैं रायन ग्रिम और मुर्तज़ा हुसैन। ये वही 2 सहाफ़ी हैं जो मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर जब स्टेट डिपार्टमेंट की ब्रीफिंग होती है तो उसमें ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान और पाकिस्तान के मामलात से मुतल्लिक अक्सर सवालात करते हैं और राय जानना चाहते हैं स्टेट डिपार्टमेंट की। और उनके जो स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन हैं वो अक्सर एक ही जवाब दे देते हैं कि ये पाकिस्तान का इंटरनल मामला है। कभी एक आधी दफ़ा ही किसी मौके के ऊपर उन्होंने कोई और बात की है, वरना जेनेरिक सा एक उनका आंसर होता है। लेकिन ये 2 सहाफ़ी कंटिन्यूसली पाकिस्तान के हवाले से, इमरान खान और पार्टी के हवाले से उनसे सवालात करते रहे। तो ये एक बहरहाल बात ऐसी है जो आप कह सकते हैं कि ये चीज़ शो करती है कि उनका एक गैर मामूली ताल्लुक़ तो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से या उनसे वो राब्ते में रहते हैं। लेकिन क्या ये कोई जुर्म है? ये एक हैरत अंगेज़ बात है। उसकी वजह ये है कि हर सहाफ़ी आम तौर पर मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ राब्तों में रहता है, उनके लीडर्स के साथ राब्तों में रहता है, बैनुल-अक़वामी तौर पर भी रहा जाता है। और इसी तरह से जो मुख्तलिफ पार्टीज़ के लोग होते हैं वो भी सहाफ़ियों से राब्ते में रहते हैं और उनके जो मुख्तलिफ इवेंट्स होते हैं उनको कवर करने के लिए दावत भी उन्हें देते हैं। और वो तो चाहते हैं कि सहाफ़ी बात करें उनकी एक्टिविटीज़ से मुतल्लिक और जो कुछ भी हो रहा है मामलात उनके ऊपर, उनका जो मौक़िफ़ है वो बताएं दुनिया को। तो ये तो कोई जुर्म नहीं है, ये तो एक नॉर्मल प्रैक्टिस है। लेकिन आज TV स्क्रीन्स पर इस हवाले से बहुत ज़्यादा एक तशवीशनाक तरीके से इसको बताया जा रहा था कि रऊफ़ हसन के रायन ग्रिम और मुर्तज़ा हुसैन के साथ राब्ते थे, व्हाट्सएप मैसेजेस दिखाए जा रहे थे और उन मैसेजेस में भी
بظاہر ایسا میوزک پیچھے سنسنی خیز 007 والا لگا کے دکھایا جا رہا تھا کہ جیسے پتہ نہیں کیا ان میسیجز میں کوئی ایٹمی راز ایکسچینج ہو رہے ہیں یا کوئی خدا نخواستہ سینسٹیو حساس معلومات شیئر ہو رہی ہیں. نارملی جیسے صحافی سے آپ کوآرڈینیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اسی قسم کی گفتگو تھی ان واٹس ایپ میسیجز میں جو نظر آ رہی تھی. بظاہر تو اس گفتگو میں اور جو پورا ایک لنک ڈیولپ کر کے ماحول بنایا گیا اس سے تو بظاہر ایسا کوئی جرم ثابت نہیں ہو رہا. آپ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ رایان گریم ہو یا مرتضی حسین ہو، یہ دونوں صحافی ضرورت سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی جانبداری رکھتے ہیں یا ان کے موقف کو سپورٹ کرتے ہیں، یہ آپ ضرور الزام لگا سکتے ہیں. لیکن کیا یہ کوئی جرم ہے؟ یہ بہرحال ایک الگ بات ہے. باقی یہ ضرور ہے کہ یہ خبر میں نے کچھ دن پہلے بھی شاید آپ کے ساتھ شیئر کی تھی کہ ان دو صحافیوں نے ایک خبر بریک کی تھی اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ادارہ ہے پاکستان افواج پاکستان کا، اس کے اندر کچھ لوگوں کو یہ ڈیوٹی دی گئی ہے کہ آپ نے اپنے اکاؤنٹس بنانے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے پاکستان تحریک انصاف، عمران خان، ان کے اکاؤنٹس کو ٹارگٹ کرنا ہے اور جو ان کی طرف سے نیریٹو آئے اس کو کاؤنٹر کرنا ہے. تو یہ بیسکلی انہوں نے ایک بہت بڑا الزام لگایا جو کہ ہم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے اور جو قانونی طور پر ظاہر غلط ہے کہ جو باقاعدہ افواج پاکستان کے لوگ ہیں وہ جناب کوئی اپنے فیک اکاؤنٹس بنائیں اور پھر وہ نیریٹو کا مقابلہ کر رہے ہوں بیٹھ کر سوشل میڈیا کے اوپر اور سیاست باقاعدہ کر رہے ہوں. تو ظاہر ہے ہم تو یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ یہ خبر درست ہوگی، لیکن ان صحافیوں کی طرف سے یہ ایک باقاعدہ خبر کی طرح بتایا گیا اور انہوں نے یہ الزام بھی لگایا کہ پورا ایک نیٹ ورک جو ہے یہ اس طرح سے کام کر رہا ہے. بہرحال انہوں نے اس کے حوالے سے کوئی شواہد دیے یا نہیں یہ تو ابھی کوئی چیز سامنے نہیں آئی. البتہ ادارے کی طرف سے مختلف جو اسٹیبلشمنٹ کے قریبی صحافی ہیں انہوں نے اس خبر کے اوپر کافی ریاکشن بھی دیا اور کچھ نے تو یہ تک کہا کہ ان دونوں صحافیوں کو باقاعدہ نوٹس جائے گا اور ان کو قانونی چارہ جوئی کے ذریعے سزا دلوائی جائے گی کیونکہ انہوں نے پورا آرمی انسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ اسکینڈلائز کرنے کی کوشش کی ہے. تو ان کے اوپر ہم ہرجانہ دائر کریں گے اور ان کے خلاف کارروائی ہوگی. تو یہ خبر ضرور آئی لیکن کیا وہ کارروائی شروع ہوئی قانونی طور پر؟ وہ ابھی تک ہمیں سمجھ نہیں آیا کہ وہ قانونی کارروائی کہاں تک پہنچی ہے. لیکن اس کے بعد ہم نے یہ خبر ضرور دیکھی کہ رؤف حسن کے ان کے ساتھ مختلف کانٹیکٹس ہیں اور وہ جی ان کے کہنے کے اوپر کوئی بات کرتے ہیں یا ان کو کوریج دیتے ہیں یا کوئی وہاں پہ پی ٹی آئی کے نیریٹو کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ اب کافی دلچسپ ہو گئی بات کہ وہ جو انہوں نے الزام لگایا تھا اس کے اوپر تو ہمیں کوئی چیز اس طرح سے نظر نہیں آئی، لیکن الٹا رؤف حسن صاحب جو ہیں ان کے نارمل سے ایک بات ہے کہ مطلب اب میرے بھی بہت سارے سینئر لیڈرز کے ساتھ رابطے بھی ہو سکتے ہیں. ہم خبر بازو کا تصدیق کرنے کے لیے ان سے رابطہ بھی کرتے ہیں کہ بھئی یہ خبر آ رہی ہے اس کی کوئی تصدیق کر دیں، تردید کر دیں، جو بھی آپ کا موقف ہے وہ سامنے لے آئیں. تو اس کو آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ کوئی صحافی کے رابطے نہیں ہوں گے. ہمارے تو صحافیوں کے تو ظاہری سی بات ہے مختلف سیاسی جماعتوں سے بھی ہوتے ہیں، افواج پاکستان میں بھی ہوتے ہیں، مختلف محکموں میں ہوتے ہیں رابطے. اور ایون آپ یہ دیکھیں صحافی تو دہشت گردوں تک کے جا کے انٹرویوز کر لیتے ہیں اور ان کو اس تک بھی رسائی ہوتی ہے. تو اگر یہ آپ کہیں کہ جی یہ کیوں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ان کا پارٹ ہوتے ہیں یا وہ ان کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں. تو بہرحال یہ ایک سٹوری ہے، اس کے اوپر اب کس طرح بیہیو کر رہے ہیں سب ٹی وی چینلز فی الحال تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا. اگر اس کے علاوہ کوئی ثبوت ہیں تو وہ پھر اس پہ بات ہو سکتی ہے، لیکن کم از کم جو ثبوت ابھی تک سامنے آئے ہیں جس طریقے سے اس کو پریزنٹ کیا جا رہا اس میں تو بالکل کوئی اتنا سبسٹنس نظر نہیں آ رہا. دوسری طرف اسی طرح کے الزامات لگائے گئے ہیں جناب ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل محمد اکرم صاحب کے اوپر، اور پہلے تو ان کو تبدیل کیا گیا تھا. یہ عمران خان صاحب کے جو اسیری کے ٹائم پہ اس وقت سے ہی ان کے ساتھ کام کر رہے تھے اور اس کے بعد کچھ ہفتوں پہلے انہیں چینج کر دیا گیا تھا. اس وقت بھی یہ خبریں آئی تھیں کہ مبینہ طور پر وہ ان کو کوئی بہتر سلوک کر رہے تھے، اس وجہ سے انہیں ہٹایا گیا. اس کے بعد پھر یہ خبر آئی کہ جی انہیں نہ صرف ہٹا دیا گیا ہے بلکہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اب گرفتار اگر وہ ہوتے تو پھر انہیں پروڈیوس کیا جاتا کسی کورٹ میں، وہاں پہ نہیں پیش کیا گیا، جس کے بعد ان کی فیملی نے اب باقاعدہ لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے ان کی بازیابی کے لیے کہ ان کا کوئی پتہ آتا ہی نہیں ہے. البتہ ان سے متعلق خبریں ضرور ہم سن رہے ہیں مختلف صحافیوں سے کہ جی وہ کس کس طرح پرووائڈ کر رہے تھے سہولت کاری عمران خان صاحب کے لیے. کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ جو مختلف کھانا بنتا تھا وہ بھی پہلے اپنے کمرے میں اس کو ٹیسٹ کرتے تھے اور پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کو وہ کھانا پرووائڈ ہوتا تھا، وہ کسی کو اس میں انٹرفیئر نہیں کرنے دیتے تھے. کچھ لوگوں کا کہنا ہے
کہ جو باہر ان کے مختلف رابطے تھے، چاہے وہ مختلف انٹرنیشنل صحافیوں سے ہوں، جرائد سے ہوں، یا پھر ایون اب تو جو لیٹسٹ انفارمیشن آ رہی ہے اس کے مطابق جنرل فیض حمید اور باقی جو دیگر معاملات ہیں ان سے بھی کہیں باہر جن بھی لوگوں سے رابطے تھے وہ بھی انہی کے تھرو ہو رہے تھے، اور وہ اس سلسلے میں عمران خان صاحب کو مبینہ طور پر فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے. اس وجہ سے اب ان کو حراست میں بھی لے لیا گیا اور کچھ مزید افسران کو بھی حراست میں لیے جانے کی اطلاعات ہیں. اب یہ بھی بڑی دلچسپ خبر ہے، اس لیے کہ ہر وقت تو ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بڑی سخت نگرانی ہے. پی ٹی آئی کا موقف یہ ہے کہ جی اتنے کیمرے لگے ہوئے ہیں عمران خان صاحب کے، سرویلنس اتنی ٹائٹ ہے ہر جگہ ان کے سیل میں، اور جہاں جہاں وہ سماعتیں ہوتی ہیں عدالت میں ہر جگہ پر کیمرے موجود ہیں. تو عمران خان صاحب کی سہولت کاری کرنا تو ممکن ہی نہیں ہے کسی کے لیے، کیونکہ نہ وہ اس طریقے سے اپنے وکلا سے بات کر سکتے ہیں، نہ انہیں کوئی کاغذ قلم لے کے جانے کی ضرورت پڑتی ہے. اور ہم نے یہ دیکھا بھی ہے کہ کئی دفعہ وکلا پوائنٹس ہاتھوں پر لکھ کے لائے ہوتے ہیں اور وہاں سے وہ مختلف پوائنٹس کے اوپر پی ٹی آئی کے جو وکلا ہیں وہ پریس کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں ڈیالہ جیل کے باہر. تو ایسے میں اگر وہ کوئی سہولت کاری کر رہے تھے تو اگر اتنی بھی وہ سہولت کاری نہیں کر سکے، جو کہ ایک رائٹ بھی تھا ویسے، کاغذ قلم لے جانا یہ تو کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے، لیکن فی الحال پی ٹی آئی کا موقف یہ ہے کہ ہم پہ تو الٹا سختی زیادہ ہوئی ہوئی ہے. کون سی سہولتیں دی ہوئی تھیں انہوں نے بھی، لیکن بہرحال اب قصہ مختصر یہ کہ کچھ اس میں ایسی چیز ضرور ہوئی ہے بہرحال جس کی وجہ سے انہیں ہٹایا گیا، اور اس کے بعد یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ اب کوئی ایک فکس بندہ وہاں پہ نہیں رکھا جائے گا بلکہ سٹاف چینج ہوتا رہے گا. یہ بھی ایک بیسیکلی اس بات کا بھی شاخسانہ ہے کہ اگر واقعی کوئی سہولت کاری کر رہا ہے یا آگے بھی انہیں خطرہ ہے تو اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ انٹرسٹنگ ہے کہ اس کا مطلب انہیں بھی پتہ ہے کہ لوگ بہت اندر سے بھی ایسے ہیں جو کہ خود پی ٹی آئی یا عمران خان کے سپورٹر ہیں، اور پھر اگر انہیں کہیں کسی موقع پہ اگر ضرورت محسوس ہوتی ہے یا وہ کر پاتے ہیں تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح بھی ان کو فیسیلیٹیٹ کرے. تو یہ بھی اب انہیں خطرہ اپنے لوگوں سے ہی اندر میں کہیں ہو چکا ہے. بہرحال اصل بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو محمد اکرم صاحب کو آپ کو منظر پر لانا چاہیے، منظر عام پر لے کر آئیں، اور پھر دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا انکشافات مزید ہوتے ہیں، اس کے بعد ہی کچھ خبر اس بارے میں آ سکے گی. اسی طرح جو اور بھی یہ اب سابق آئی جی جیل خانہ جات جو ہیں شاہد سلیم بیگ، ان کو بھی گرفتار کرنے کی خبریں آ رہی ہیں، اور یہ ساری چیزیں اسی کڑی سے جا کے جڑی ہوئی ہیں. اب آ جاتے ہیں جی اس معاملے کی طرف کہ ایک اور سیٹ دینے کی تیاری ہے پی ایم ایل این کو. NA-97 تاندلیاں کا یہ حلقہ ہے، اور یہاں پر اب پھر سے یہ سیٹ جو ہے ری کاؤنٹنگ میں میرا خیال ہے اس کا ایشو تھا، اور اس کو بھی فکس کر لیا گیا سماعت کے لیے. 2 رکنی بینچ بنایا گیا، جسٹس امین الدین خان کا اور جسٹس نعیم اختر افغان کا، اور ان دونوں جج صاحبان کے حوالے سے یہی کہا جاتا ہے کہ یہ قاضی صاحب کے موقف کے قریب تر ہیں، ان کے ہم خیال بینچز میں ہوتے ہیں اکثر، تو ان کے نام سامنے آنے کے بعد ہی یہ بھی بڑا افسوسناک مرحلہ ہے ہماری عدلیہ کے لیے کہ جیسے ہی بینچز کا نام سامنے آتا ہے تو فوراً اندازہ ہو جاتا ہے کہ فیصلہ کیا ہونے والا ہے. اب جس کسی نے بھی یہ خبر جو ہے وہ دی ہے، ساتھ ہی انہوں نے یہ لکھا ہے کہ لیں جی ایک اور نشست جو ہے وہ پی ٹی آئی کی گئی اور پی ایم ایل این کو ملنے والی. آپ اندازہ لگائیں، کیس ابھی فکس ہوا ہے، ابھی سماعت ایک بھی نہیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کو دیکھتے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ جی چونکہ بینچ یہ بن گیا لہٰذا یہ بھی گئی نشست. اب اگر اس پیٹرن کو اگر آپ فالو کرنا شروع ہو جائیں تو اس طرح تو ایک ایک کر کے آپ ساری نشستیں پی ٹی آئی کی پی ایم ایل این کو دیتے چلے جائیں، کون روکنے والا ہے؟ یہ کتنی شرمناک بات ہے. اور میں تو یہ سوچ رہی ہوں کہ ویسے یہ سارا جھنجٹ کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی، جہاں آپ نے پہلے الیکشن کے دن اتنے فارم 47 بانٹے ہیں ریوڑیوں کی طرح، تو وہاں پر یہ جو 80-90 نشستیں ملی تھی پی ٹی آئی کو، یہ والی بھی تردد نہ کرتے اور ان کے بھی جعلی فارم 47 بنا کر وہ بھی پی ایم ایل این اور باقی جماعتوں کو دے دیتے، تاکہ یہ کم از کم رولا 45-47 مینڈیٹ چوری یہ وہ الیکشن ٹریبونلز اور ادھر ادھر یہ سارا کھپ کھانا ہی ختم ہو جاتا. آپ کو پتا ہوتا کہ پی ایم ایل این نے کلین سویپ کر لیا ہے. تو جہاں اتنے جعلی جھوٹے 47 کے فارم بنائے ہیں، نوٹیفیکیشن ان کی کامیابیوں کے جاری کیے ہیں، تو وہاں چند اور کر دیتے تاکہ یہ جھنجٹ ہی ختم ہوتا. اب دیکھیے نا کتنی مصیبت بنی ہوئی ہے کہ 2/3 میجورٹی پوری کرنے کے لیے 13 نشستیں بھی اور چاہیے، اور اب کتنی بے دردی کے ساتھ کھلی دہشت گردی کے ساتھ اب کیا اب اس کے لیے الفاظ استعمال کیے جائیں کہ کس طریقے سے بے ہنگم طریقے سے یہ جو نشستیں ہیں یہ آپ ان سے چھینیں گے، تو اس کے اوپر اب کیا بندہ بات کرے. تو یہ بڑا افسوسناک ہے. اور پھر جب کوئی تنقید کرتا ہے تو پھر سب کہتے ہیں کہ جی یہ
वन साइडेड बात है. अब इस तरह की चीज़ों को हम क्या कहें कि 10-10 हज़ार डबल स्टैम्प करके वोट आप करके चले जाएं जनाब के ये सारे वोट जो है सिर्फ पीटीआई वालों के ही मुस्तरद हो गए, तो उस पर बंदा अब क्या करे. कोई पाकिस्तान में वोटर इतना पागल है कि वो 2-2 दफ़ा स्टैंप लगाए. सबको पता है कि एक दफ़ा स्टैंप लगती है. मैक्सिमम कोई बहुत ही अगर हो कि नहीं है तो ये कि वो फोल्ड करते हुए थोड़ा बहुत इंक इधर उधर लग गई, इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं. या कोई सही स्टैंप नहीं कर सका, हाथ हिल गया तो कोई दरमियान में करके स्टैंप कर दिया. इस तरह के वोट तो मुस्तरद हों तो समझ में आ रहा है. लेकिन 2-2 बाकायदा ठप्पे लगे हुए हैं. किसको नहीं पता कि 2-2 ठप्पे नहीं लगाने. तो ये सारी जो धोखेबाजी है अब ये बड़ी ऑब्वियस है, इसके ऊपर कवर नहीं हो पा रहा, चाहे आप इसको जो मर्जी रंग दे दें. और फिर जब बेंचेस इस तरह के बनते हैं फिर भी सवाल उठते हैं. अब तो ऐसे मामला 3 रुकनी कमेटी में जाता है. फिर क्यों ये मसला है कि सिर्फ इस टाइप के जितने भी PMLN या PTI के वर्सेस जो ये केसेस हैं इलेक्शंस के, ये क्यों इस तरह के बेंचेस में जा रहे हैं, अपने आप में भी एक सवाल है. बहरहाल अब बज़ाहिर ऐसा नज़र आ रहा है कि ये भी PTI की जो सीट है वो PMLN को दे दी जाएगी. आखिर में थोड़ी बात कर लेते हैं कि हामिद मीर साहब एक और पिटिशन लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए हैं. और बेसिकली वो पिटिशन इसलिए है कि इंटरनेट पूरे मुल्क में ही इस वक्त बड़ी बुरी तरह से मुतासर है, स्लो कर दिया गया है और इसलिए लोगों को आपस में रब्ता करने में भी मुश्किल है. और जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है वो ये कि आपको जैसे कि मालूम है कि अब बिज़नेस का एक बड़ा हिस्सा ऑनलाइन बिज़नेस के ऊपर जो है वो शिफ्ट हो चुका है, IT इंडस्ट्री के साथ जुड़ा हुआ है. और ऐसे में जब आप इंटरनेट की स्पीड कम कर देते हैं, फायर वॉल लगाकर तमाम चीज़ों को आप किसी ना किसी तरह मुतासर कर रहे हैं, तो उस सूरत में हो क्या रहा है कि लोगों का बिज़नेस ख़त्म हो रहा है. बड़ी बड़ी कंपनीज़ जो हैं यहाँ से बिज़नेस वाइंड अप कर रही हैं. और अब जो नौजवान है हमारा वो तो आजकल वैसे ही ज़्यादातर इसी तरह यानी ऑनलाइन बिज़नेस से जुड़ा हुआ है. तो इस तरीके से मईशत को बड़ा गहरा नुकसान हो रहा है. और जो एक दिक्कत है लोगों को आपस में राब्ते के लिए, वो एक अलग बात है. हामिद मीर साहब ने अब इस सारे मामले को पिटिशन की सूरत में फ़ाइल कर दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में. वैसे भी ये बुनियादी इंसानी हुकूक के ख़िलाफ़ है, क्योंकि ये जो आपका राब्ते का ज़रिया है, एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन है, ये तो आपका आइन जो है इंश्योर करता है. तो आप इसके ख़िलाफ़ जो भी कदम उठाते हैं वो फिर आपके जो बुनियादी इंसानी हुकूक है उसके ख़िलाफ़ जाता है. तो अब हामिद मीर साहब इसको लेकर चले गए. लेकिन वैसे मैं ऑनेस्टली आपको बताऊँ, मुझे इसमें कोई खातिर ख्वाह इतना नज़र नहीं आ रहा कि कोई बहुत हौसला अफजा इसमें से नतीजा निकलेगा. उसकी वजह ये कि इससे पहले हम देख रहे हैं कि 5 महीने हो चले हैं तकरीबन कि एक्स की जो बंदिश थी उसको भी चैलेंज किया गया था और हर हाई कोर्ट में किया गया था. पेशावर में इसका अलग चल रहा है कि इस्लामाबाद में अलग चल रहा है, सिंध में अलग चल रहा है, लाहौर में अलग चल रहा है. तो उसके बावजूद भी कोई भी अभी तक हाई कोर्ट इस एक्स की बंदिश को ख़त्म नहीं करवा सकी और एक्स स्टिल पाकिस्तान में बंद है. तो इसी तरह से मुझे कोई ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि इंटरनेट की बंदिश या उसको स्लो डाउन करने के हवाले से भी कोई खातिर ख्वाह पेशरफ्त हो सकेगी. एक अंदाजे के मुताबिक कोई $300 मिलियन का जो बिज़नेस है वो यहाँ पर पाकिस्तान में मुतासिर हो रहा है. और अब आप देखिए कि लोग फिर क्या करें. अब लोग सड़कों पर आ रहेंगे, एहतजाज करेंगे, तो फिर आप उनको डंडे मारेंगे कि ये इंतशार फैला रहे हैं. लेकिन आप लोगों का जब रोज़गार छीनेंगे और लोगों को इस तरीके से आप माशी तौर पर नुकसान पहुंचाएंगे तो फिर लोग किधर जाएंगे. महंगाई उरूज पर है और जहां लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि ऑल्टरनेट ज़रियों से कुछ अपनी इनकम में इजाफा कर लें, तो वहाँ पर आप लोगों का वो रास्ता भी बंद कर रहे हैं. तो ऐसे में फिर क्या होगा. लेकिन अफसोस की बात है, ज़ाहिर मुझे नहीं इसमें बहुत ज़्यादा उम्मीद कि कुछ होगा. पहले तो खैर गवर्नमेंट ऑन ही नहीं कर रही थी कि जी हम किसी तरह मुलव्वस है इंटरनेट की बंदिश में, बल्कि वो तो कह रहे थे कि जी हम हमारी तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो अब बड़े मुश्किल से जाके कहीं ये माने हैं कि हाँ जी हमारी तरफ से बंदिश है, वरना पहले तो ये इस चीज़ को मान ही नहीं रहे थे. और उसका भी अजीबो गरीब एक मज़हका खेज सा बहाना बनाया हुआ था कि पता नहीं फाइबर हम लोग कौन से फाइबर वॉल मुँह से ऐसा निकलता है, साइबर हमलों से बचने के लिए जो है वो इंटरनेट को स्लो किया गया और पता नहीं क्या, मतलब कोई लॉजिक ही नहीं है बात में. तो इस किस्म की चीज़ें हैं. बहरहाल बेसिकली वही बात है कि खौफ है. इंटरनेट खुला होता है, राब्ते जब लोग ज़्यादा कर पाते हैं, इन्हें खौफ आता है कि एक नैरेटिव जो इनसे पहले ही अपने तौर पे बन नहीं रहा तो उसको कैसे काउंटर करना है. फिर वही बात कि लोग जो किस तरीके से एक नज़रिए के साथ जुड़े हुए हैं, अगर वो राब्ते के ज़रिए ही ख़त्म कर दिए जाएँ तो शायद वो नज़रिया ही ख़त्म हो जाए. लेकिन ये वैसे एक भूल ही है. सबको पता है कि जब कोई लोगों के जहन में सोच पनप ले तो फिर उसके बाद आप दरवाज़े बंद करें, रास्ते बंद करें, TV बंद करें, अखबारात बंद करें, वो फिर मामला रुकता नहीं है. बल्कि मुझे तो लग रहा है, जैसे मैंने कई दफ़ा पहले इस खदशे का इजहार किया है
کہ ابھی تو لوگ اپنی بھڑاس کہیں نہ کہیں کسی سوشل میڈیا ایپ پر نکال لیتے ہیں, کوئی کچھ طریقے سے اپنے بزی رہتا ہے تو اس میں وقت گزر جاتا ہے, لیکن اگر آپ یہ جو ایک فرسٹریشن نکالنے کا ذریعہ ہے وہ بھی ختم کر دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد لوگوں کے پاس کوئی اور آپشن نہیں رہتا. پھر وہی ہوتا ہے جو بنگلہ دیش میں ہوا, وہاں پہ بھی سارا کچھ بند کر دیا تھا شیخ حسینہ نے, لیکن اس کے بعد کیا ہوا, الٹیمیٹلی جو لوگ پہلے گھروں میں بیٹھ کے احتجاج کرتے تھے وہ اب باہر سڑکوں پر آ کر احتجاج کرنے لگے, اور پھر آخر کار حکومت کو جانا پڑا. تو یہ صورتحال ہے, لیکن بہرحال ابھی تک ہمارے ہاں جو ماڈل فالو ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ بند کر دو, زور زبردستی اور طاقت کے زور پر ہی لوگوں کو روکو. دیکھتے ہیں کتنی دیر چلتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.